يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى آخرتنا بالتقوى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. نسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا الله ہم سب کے گناہ معاف فرما دیجیے. یہ ساری دعائیں قبول فرما لیجیے. اے اللہ ہمیں اپنے اچھے بندوں میں شامل فرما لیجیے. اے اللہ ہمیں سچی توبہ نصیب فرما دیجیے. اب تک کے گناہوں کے نقصانات سے ہمیں بچا لیجیے اور آئندہ کی زندگی گناہوں سے خالی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. اے اللہ ہم آپ کے کمزور بندے ہیں. آپ ہمارے مہربان رب ہیں. آپ کو ہر چیز کی طاقت حاصل ہے. آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں. اے اللہ آپ کو پوری طرح قابو ہے کہ آپ ہمیں ہلاک کر دیں یا عذاب دے دیں اور ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے یقیناً اس کے مستحق بھی ہیں. مگر اے اللہ آپ نے اپنی رحمت کا معاملہ فرما رکھا ہے. اے اللہ آپ نے ہمارے گناہوں کی وجہ سے اپنی نعمتیں ہم سے فوراً واپس نہیں لی ہیں. اے رب اپنی رحمت کو جاری رکھیے. اپنی معافی کا سلسلہ قائم رکھیے اور ہمارے سارے گناہ معاف فرما دیجیے اور مرنے سے پہلے ہمیں سچی توبہ نصیب فرما دیجیے. اے اللہ ہمیں توبہ پر استقامت عطا فرما دیجیے. اے اللہ اپنی پکڑ سے ہماری حفاظت فرمائیے. اے اللہ نعمتوں کے زوال سے حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمارے دلوں کو سدھار دیجیے. اللہ ہمارے دلوں کی بیماریاں دور کر دیجیے. اللہ ہمارے دلوں سے کینہ تکبر حسد دکھاوا اور تمام برائیاں اور گندگیاں دور فرما دیجیے. اللہ ہمیں سنت و شریعت کے مطابق زندگی نصیب فرما دیجیے. اللہ جسمانی اور روحانی بیماریوں سے شفا دے دیجیے. ہم میں ہمارے گھر والوں میں رشتہ داروں میں متعلقین میں جو بیمار ہیں اللہ سب کو صحت عطا فرما دیجیے. جو علاج کے سلسلے میں پریشان ہیں اللہ علاج آسان فرما دیجیے اور علاج کو ذریعہ شفا بنا دیجیے. اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا کرا دیجیے. جو بے گھر ہیں انہیں آرام دہ کشادہ گھر دے دیجیے. جو بے روزگار ہیں انہیں بابرکت حلال روزگار دے دیجیے. اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد دے دیجیے. اللہ ہم سب کی ہماری اولادوں کے سلسلے میں اچھی تمنائیں پوری فرما دیجیے. اللہ ہماری ضرورتیں آسانی سے تکمیل کو پہنچائیے. اللہ ہمارے کام آسان کر دیجئے. ہمارے کام بنا دیجئے. کام بگڑنے سے بچا لیجئے. نظر بد سے حفاظت فرمائیے. اے اللہ اس مسجد کی تعمیر سے متعلق جو بھی کام باقی ہیں سب کی آسانی سے تکمیل کرا دیجئے. اے اللہ اس میں جن لوگوں کا اب تک پیسہ لگا ہے یا آئندہ لگنے والا ہے یا جو اس کے لیے محنت کر رہے ہیں وقت لگا رہے ہیں کوششیں کر رہے ہیں اللہ سب کو قبول فرما لیجیے. سب کے پیسے کو قبول کر لیجیے. اے اللہ آپ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو ایک عمل بہت ہوتا ہے. قبول نہ ہو تو ساری زندگی بیکار ہے. اے اللہ قبولیت عطا فرما دیجیے. اللہ اس مسجد کو اور تمام مسجدوں کو آباد کرنا آسان فرما
فرما دیجئے، اللہ ہم آپ کے بندے ہیں، آپ کا کلمہ پڑھتے ہیں، اپنے کو مسلمان کہتے ہیں اور یقیناً آپ کو اپنا رب مانتے ہیں اور آپ کی عبادت کو ضروری بھی جانتے ہیں، مگر پھر بھی ہم سے اس میں کوتاہی ہوتی ہے۔ رب ہم سب کو، ہمارے اہل عیال کو، مطالبین کو اور سارے مسلمانوں کو سچا نمازی بنا دیجئے، پکا نمازی بنا دیجئے، مسجدوں کو اور گھروں کو عبادت سے، تلاوت سے، ذکر سے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے آباد فرما دیجئے، حسن تربیت سے آباد فرما دیجئے۔ اللہ اس پورے مجمع پر اور پوری بستی پر اپنی رحمت خاص کی ایک نظر ڈال دیجئے۔ اللہ جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما دیجئے، اور جو خیر کی چیزیں سے چیزیں رہ گئی ہوں مانگنے سے وہ بھی دے دیجئے، اور جو شر ہے ہر قسم کا شر اس سے بچا لیجئے، ہر قسم کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے اور ہم سب کا اور ہمارے تمام متعلقین کا انجام بہتر فرمائیے، آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر بنا دیجئے اور سب سے بہتر آخری وقت کو بنا دیجئے۔ اللہم انا نسألک خیر المسألۃ وخیر الدعاء وخیر النجاح وخیر العمل وخیر الثواب وخیر الحیاۃ وخیر الممات انك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين۔ آپ حضرات، ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ برائے کرم مسافر نہ کریں، میرے لیے سعادت ہوتی اگر ممکن ہوتا، لیکن وقت بہت بچ جائے گا، آپ کو نماز بھی پڑھنی ہے، میں نماز پڑھ چکا ہوں، مجھے فوراً نکلنا ہے، تو معذرت ہے مسافر سے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح رکھے۔ میں سلام کرتا ہوں، آپ جواب دے دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ حضرات۔